वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 19 जुलाई 2025 बरोज़ हफ्ता कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज एक मसला जो कुछ अरसे से चल रहा था आज हल होने वाला है। आपके राब्ते भी आपकी मदद कर सकते हैं। लोगों में आपका एक अच्छा इमेज होगा। माली हालत में बेहतरी आएगी। तुलबा अपनी पढ़ाई पर पूरी तवज्जो देंगे। जज्बात में आकर अपने काम और मंसूबों के बारे में किसी से बात ना करें। नामालूम अफराद के साथ कोई भी काम करते वक्त बहुत मोहतात रहना ज़रूरी है। पैसे की सरमायाकारी से मुतल्लिक काम में किसी से मुतासिर ना हो और अच्छी तरह छानबीन करें। इंपोर्ट एक्सपोर्ट से मुतल्लिक सरगर्मियाँ फ़ायदेमंद साबित होंगी। आपकी अच्छे इमेज की वजह से आपको सही ऑर्डर्स भी मिलेंगे। इस वक्त मुलाजमत में अपने अहदाफ़ को हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। आला हुकाम से अच्छे ताल्लुकात रखें। घर में खुशी और सुकून का माहौल रहेगा। लेकिन ये भी याद रखें कि इजाफ़ी इज़दवाजी मामलात आपके ख़ानदान की खुशियों को ख़राब कर सकते हैं। इस वक्त अपनी सेहत के बारे में ख़ास तौर पर आगाह रहना ज़रूरी है। खांसी और ज़ुकाम जैसे मसाइल भी होंगे। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए मोहब्बत से भरपूर होगा। आपको अपने साथी के साथ दिन का लुत्फ़ उठाना चाहिए। आज आपके रिश्तों में मिठास और खुशी होगी। अगर आपके दरमियान कोई इख्तलाफ था तो आज आपका मतलब समझने का वक्त आ गया है। अपने प्यारों के साथ अपनी मोहब्बत में इजाफ़ा करें और इसे खुशियों का दिन बनाएं। टॉरस बुर्ज सौर। आज कोई अच्छी ख़बर मिलने से आपके इत्मीनान में इजाफ़ा होगा और आप अपने काम वक्त पर मुकम्मल करेंगे। आप रिश्तेदारों और दोस्तों से भी मिलेंगे। आप तमाम परेशानियों को पीछे छोड़कर हल्के मूड में होंगे। नौजवान अपने कैरियर के हवाले से बहुत संजीदा होंगे। कोई भी फ़ैसला करने से पहले इसके अच्छे और बुरे पहलुओं पर ज़रूर गौर करें। बच्चों को इनकी गलतियों पर डांटना इनमें एहसास कमतरी पैदा कर सकता है। बेहतर होगा कि इनके मसाइल पर अमन तरीके से हल किए जाएं। कारोबारी नुक्ते नज़र से शेयरों की पोजीशन अच्छी होती जा रही है। अपनी सारी तवानाई और मेहनत को कारोबार में अपने काम पर लगाएं। साथियों और मुलाजमीन के मशवरे आपके लिए बेहतरीन साबित होंगे। काम करने वाले लोगों को इनके अच्छे काम की वजह से तरक्की मिल सकती है। इज़दवाजी ज़िंदगी में मुनासिब हम आहंगी बरकरार रखें। अपने प्यारे साथी के साथ लंबी ड्राइव पर जाने का मंसूबा बनाएं। ज़्यादा काम की वजह से ज़हनी तनाव हो सकता है। ब्लड प्रेशर से मुतल्लिक चेकअप बाकायदगी से करवाएं। आज का खुशकिस्मत रंग नारंगी जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए बहुत खुशी का दिन होगा। आपको अपनी ज़ाती ज़िंदगी से भरपूर लुत्फ़ अंदोज़ होने का मौका मिलेगा। आप अपने घर में ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारना पसंद करेंगे और इससे आपके घर में अच्छा माहौल पैदा होगा। आज आपके ख़ानदान में कोई अच्छा वाक़या रूनमा हो सकता है जिससे आपको बेपनाह खुशी मिलेगी। अपने रवैये में हमेशा ईमानदार रहें और अपने साथी को भी समझने की कोशिश करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज कुछ अरसे से आप अपनी शख्सियत को बेहतर बनाने पर तवज्जो दे रहे हैं जिसमें आप काफ़ी हद तक कामयाब रहे हैं। कुछ बैरूनी ज़राए से मुलाकात के बाद आप कुछ अहम मंसूबे भी बनाएंगे जो कामयाब होंगे। बाज़ औक़ात बहुत जल्दबाजी और जोश की वजह से तबीयत में चिड़चिड़ापन आ जाता है। किसी करीबी रिश्तेदार से इख्तलाफ का भी इम्कान है। आराम और आसाइश से मुतल्लिक कामों में ज़्यादा ख़र्चा होगा। काम की जगह या काम करने के तरीके में कुछ तब्दीली करने की ज़रूरत है। ऐसा करना आपके लिए भी अच्छा रहेगा। काम करने की सलाहियत को बरकरार रखना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि सुस्ती की वजह से कुछ काम रुक सकते हैं। जीवन साथी ख़ानदान का ख्याल रखने और हम आहंगी बरकरार रखने पर पूरी तवज्जो देगा लेकिन गैर ज़रूरी ताल्लुकात ख़ानदान पर बुरा असर डाल सकते हैं। सेहत ठीक रहेगी। खांसी की परेशानी में मुब्तला अफराद को बदलते माहौल से मोहतात रहना चाहिए। आज का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
आज आपको मोहब्बत के मामलात में थोड़ा मुहतात रहना होगा। आपका अपने साथी से झगड़ा हो सकता है, लिहाजा अपने गुस्से और ज़िद पर काबू रखें। लेकिन आज का दिन मोहब्बत करने वालों के लिए बहुत रोमानवी दिन होगा। आपको अपने महबूब की तरफ से मुकम्मल ताउन मिलेगा और आप एक दूसरे को अच्छी तरह समझने की कोशिश करेंगे। अपने ताल्लुकात को मजबूत बनाने के लिए आपको आज ही अपने साथी से बातचीत करनी चाहिए। कैंसर, बुर्जे सरतान। आज आपको राहत मिलेगी क्योंकि कोई ज़ेरे इल्तवा काम मुकम्मल हो जाएगा। जायदाद या गाड़ी की ख़रीदो फ़रोख्त मुमकिन है। आप किसी भी मुश्किल सूरत हाल को अपने एतमाद और हिकमत से अपने हक़ में बदल लेंगे। नौजवानों के लिए अपने मंसूबे शुरू करने का ये वक्त अच्छा है। तलबा को अपने किसी प्रोजेक्ट में नाकामी का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन उम्मीद ना हारें और दोबारा कोशिश करें। घर में किसी भी किस्म की मुरम्मत या बेहतरी करने से पहले अपने बजट को जहन में रखें। पेशावराना तरक्की के लिए अपने राब्तों में इजाफ़ा करें। दूसरों के मशवरों पर भी तवज्जो दें, इससे आपको कुछ अहम मालूमात मिल सकती हैं। माली हालत ठीक रहेगी, अखराजात बढ़ेंगे, लेकिन अपनी इस्तिताअत से ज़्यादा कर्ज़ ना लें। आज मियाँ बीवी आपसी तालमेल से किसी भी मसले का हल निकाल लेंगे। रिश्तों में जज्बाती कुर्बत भी बढ़ेगी। अपने ऊपर काम का ज़्यादा बोझ ना डालें। थकावट की वजह से आप सुस्ती महसूस करेंगे। अपने लिए भी कुछ वक्त निकालें। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए बहुत मुश्किल हो सकता है। आज आपके ताल्लुकात में हल्की सी दरार आ सकती है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपकी मोहब्बत कम हो गई है, लेकिन आपको अपने जज्बात का सही तरीके से इजहार करने की ज़रूरत है। आपको अपने शरीके हयात की अहमियत का एहसास होगा और आप अपने रिश्ते को मजबूत बनाने के लिए अपनी अना को भुलाकर आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। लियो, बुर्जे असद। आज आपको किसी दरीना माली परेशानी से निजात मिल सकती है। अगर आपको कहीं फंसी हुई रकम वापस मिल जाएगी। आपकी मस्बत सोच आपके लिए नई कामयाबियां भी पैदा करेगी। नौजवान अपनी पहली आमदनी हासिल करके खुश होंगे। किसी भी मनफी सूरत हाल को पुरअमन तरीके से हैंडल करें। आप अपने बच्चे की किसी सरगर्मी से परेशान भी हो सकते हैं, लेकिन किसी काबिल एतमाद दोस्त से बात करने से भी मसला हल हो जाएगा। ख़रीदारी वगैरह के दौरान अपनी सलाहियत को भी जहन में रखें। कुछ नई कामयाबियां सामने आएंगी, जिसकी वजह से कारोबार में काम का बोझ और ज़िम्मेदारियां बढ़ेंगी, लेकिन ख़ानदानी पेचीदगियों की वजह से कुछ मसाइल भी बरकरार रहेंगे। ताहम अमले और मुलाजमीन से मुनासिब ताउन हासिल रहेगा। किसी भी नेक काम से मुतल्लिक मनसूबा घर पर बनाया जा सकता है और पुरअमन माहौल कायम होगा। एलर्जी की वजह से खांसी, ज़ुकाम और बुखार जैसे मसाइल होंगे। आज का खुशकिस्मत रंग ब्राउन, जबकि लकी नंबर 4 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपके लिए खुशगवार साबित होगा। आज आपको अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में बहुत खूबसूरत और खुशगवार लम्हात मिलेंगे। आपका साथी हमेशा आपके साथ रहना चाहेगा और आज आप दोनों एक दूसरे के साथ बहुत खुश होंगे। आपको अपने साथी के साथ घूमने फिरने और खाने पीने की तरह महसूस होगा। आज आप दोनों के दरमियान बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम और मोहब्बत बढ़ेगी। विरगो, बुर्जे सुमला। आज कोई अच्छी ख़बर मिलना आपको खुश रखेगा और आप पूरी तवानाई के साथ अपनी दीगर सरगर्मियों पर तवज्जो दे सकेंगे। ख़ानदान के किसी गैर शादीशुदा फ़र्द की तरफ से शादी की तजवीज़ आने का इम्कान है। नामवर लोगों से मुलाकात फ़ायदेमंद और बाइज़्ज़त रहेगी। अपनी फ़ितरत का मुशाहदा करना ज़रूरी है। गुस्सा और तकब्बुर हालात को ख़राब कर सकता है। मनफी सोच रखने वाले लोगों से दूरी रखें, वरना आप अपने मकसद से हट सकते हैं। गैर ज़रूरी अखराजात पर काबू रखें। आज आप अपनी काबिलियत से अपने काम के शोबे में कुछ तब्दीलियाँ लाने की कोशिश करेंगे और कामयाब भी होंगे। आपको नए आर्डर और माहदे मिल सकते हैं। सरकारी मुलाजमत करने वाले अफराद पर काम का कुछ ख़ास बोझ हो सकता है। घर का माहौल खुशगवार रहेगा और बाहमी ताल्लुकात में कुर्बत बढ़ेगी। दोस्तों के साथ मुलाकात का प्रोग्राम बनाया जाएगा। काम के ज़्यादा बोझ की वजह से बाज़ औक़ात चिड़चिड़ापन की कैफियत भी रहेगी। अपना रवैया सादा रखें। आज का खुशकिस्मत रंग क्रीम, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج کا دن بہت خوشی اور مسرت کا ہوگا۔ آج آپ کی محبت آپ کو سارا دن خاص محسوس کرے گی۔ آپ اپنے ساتھی سے خوش اور مطمئن رہیں گے۔ آپ کو اپنے محبوب کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملے گا۔ آج آپ کو اپنی محبت کو مزید جاننے کا موقع ملے گا۔ آپ کے تعلقات میں بہت گہرائی اور فہم و تفہیم ہوگی۔ آج آپ کو اپنی محبت کو مزید سمجھنے کا موقع ملے گا۔ آپ کے رشتے میں بے غرضی اور عزت ہوگی۔ لبرا، برج میزان۔ آج سیاروں کی پوزیشن آپ کے لیے بہترین حالات پیدا کر رہی ہے، اسی لیے زیر التوا کاموں کو مکمل کرنے کے لیے اپنی تمام تر کوششیں لگائیں۔ ذاتی اور خاندانی کاموں میں ترتیب رہے گی۔ طلباء کو ان کی محنت کا صحیح نتیجہ ملے گا۔ کچھ قریبی دوست آپ کے لیے مسائل پیدا کریں گے۔ بہتر ہوگا کہ دوسروں پر بھروسہ کرنے سے پہلے ان کی ذہنی حالت کو سمجھیں۔ دوستوں یا رشتہ داروں کے ساتھ کسی بحث کو زیادہ اہمیت نہ دیں۔ طلباء کو چاہیے کہ وہ اپنی پڑھائی کو زیادہ وقت دیں۔ آپ کو اپنی محنت اور کاروبار میں کام کرنے کی صلاحیت کے بہترین نتائج ملیں گے۔ بس تھوڑی سی جدوجہد باقی رہے گی۔ اسٹیشنری، کپڑے سے متعلق کاروبار منافع بخش پوزیشن میں ہوں گے۔ دفتر میں اعلیٰ عہدیداروں اور ساتھیوں کے ساتھ مناسب تال میل برقرار رکھنے کی ضرورت ہے۔ خاندانی ماحول کو منظم رکھنے کے لیے باہمی تعلقات کو برقرار رکھنا بہت ہی ضروری ہے۔ آج زیادہ تھکاوٹ کی وجہ سے کمزوری اور سر درد ہو سکتا ہے۔ مناسب آرام کرنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید، جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج آپ کو اپنی کچھ ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ سب کچھ آپ کے لیے برا ہوگا۔ آج آپ اپنے ساتھی کو سمجھنے کی کوشش کریں اور ان کے ساتھ سمجھوتا کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کو اپنے رویے میں ایماندار ہونا چاہیے اور اپنے ساتھی کو بھی سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ آج آپ کو کسی خاص کام کی طرف اپنی کوششوں میں کامیابی ملے گی۔ سماجی حلقوں میں بھی اضافہ ہوگا۔ جائیداد کی تقسیم کے حوالے سے کوئی تنازعہ ہے تو اسے باہمی بات چیت سے حل کرنے کی امید ہے۔ ذہن میں رکھیں کہ شک کا کوئی علاج نہیں۔ ذہن میں بلا وجہ کچھ خراب ہونے کا خوف رہے گا۔ آپ کی کوئی بھی اہم چیز ضائع ہو سکتی ہے، اسی لیے دوسروں پر بھروسہ کرنے کی بجائے اپنی چیزوں کا خود خیال رکھیں۔ اپنی ذاتی زندگی میں کسی بیرونی شخص کو مداخلت نہ کرنے دیں۔ کام کی جگہ پر آپ کے ساتھیوں اور عملے کا تجربہ اور تعاون آپ کے لیے مددگار ثابت ہوگا، لیکن کام کرنے والے افراد کو محتاط رہنا چاہیے، کیونکہ کوئی ملازم اپنا ہدف پورا کرنے کے لیے آپ کو دھوکہ دے سکتا ہے۔ میاں بیوی کے درمیان باہمی محبت اور تال میل اچھا رہے گا۔ رشتے مزید قریب ہوں گے۔ آج آپ اپنی صحت کی حفاظت کے لیے پوری طرح سنجیدہ ہوں گے، جس کی وجہ سے آپ کی صحت اچھی رہے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ، جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن اسکارپینز کے لیے ایک خوبصورت دن ہونے والا ہے۔ آج آپ کی زندگی میں خوشیوں کی بارش ہونے کے امکانات ہیں۔ آپ کے ذاتی تعلقات میں بہتری آنے والی ہے، اور اگر آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان کچھ دراڑ تھی تو آج آپ صلح کر سکتے ہیں۔ آج آپ کا ساتھی آپ کو دلچسپ اور رومانوی بنانے کی پوری کوشش کرے گا۔ آپ اپنے پرانے دوستوں سے بھی پیار حاصل کر سکتے ہیں۔ سیجیٹیریس، برج قوس۔ کچھ عرصے سے چلی آ رہی کسی مخمصے کا حل ملنے سے آپ کو راحت ملے گی اور آپ خود بھی کچھ خاص کرنے کی صلاحیت پیدا کریں گے۔ مذہبی یا روحانی سرگرمیوں میں یقین اور دلچسپی رکھنے سے آپ کی شخصیت میں نکھار آئے گا۔ نوجوانوں کو اپنا وقت فضول مذاق اور کہکوں میں ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ ترقی حاصل کرنے کے لیے اپنی فطرت میں حکمت لانا ضروری ہے۔ غیر قانونی معاملات سے دور رہیں۔ آپ کے بچے کی کوئی بھی سرگرمی آپ کی عزت نفس کو ٹھیس پہنچا سکتی ہے۔
کاروباری سرگرمیاں آپ کی پسند کے مطابق جاری رہیں گی، لیکن اپنے کام کرنے کے طریقے میں کچھ تبدیلیاں کریں۔ اعتماد برقرار رکھیں۔ کچھ لوگ مسابقت کی وجہ سے آپ کے لیے مسائل پیدا کریں گے، اسی لیے محتاط رہنا ضروری ہے۔ میاں بیوی کے رشتے کو میٹھا رکھنے کے لیے ضروری ہے کہ باہمی رابط کو بہتر بنایا جائے۔ رشتوں میں شدت آئے گی۔ آج ایک منظم روٹین رکھیں اور ورزش، یوگا وغیرہ باقاعدگی سے کریں۔ بھاری اور تلی ہوئی چیزیں کھانے سے معدہ خراب ہوگا۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے تھوڑا پریشان کن ہو سکتا ہے۔ اپنی محبت کے ساتھ وقت گزارنے کی بجائے آپ کو اپنے کام پر زیادہ توجہ دینا پڑ سکتی ہے۔ آج آپ کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی ہو سکتی ہے۔ اس سے پہلے کہ حالات خراب ہوں، آپ کو اپنی محبت سے کھل کر بات کرنے کی کوششیں کرنا ہوں گی۔ آپ کو اپنے رویے میں ایماندار ہونا چاہیے اور اپنے ساتھی کو سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ کیپریکارن، برج جدی۔ آج ذاتی اور مالی معاملات میں اپنے قریبی دوستوں اور خاندان کے افراد سے مشورہ لیں۔ آپ کو فیصلہ لینے میں آسانی ہوگی۔ عزیز و اقارب سے تعلقات مزید خوشگوار ہوں گے۔ کسی پالیسی یا جائیداد میں سرمایہ کاری کا زیادہ امکان ہے۔ دوپہر کے بعد کسی وجہ سے آپ کا اعتماد کم ہو سکتا ہے۔ لاپرواہی کی وجہ سے موقع ہاتھ سے نکل سکتا ہے۔ اپنی انا پر قابو رکھیں۔ کسی دوست یا رشتہ دار کے ساتھ بحث و تکرار کی صورتحال بڑھ سکتی ہے، اس لیے محتاط رہیں۔ آج آپ کی قیادت اور انتظام کے ذریعے کاروبار میں تمام کام مناسب طریقے سے منظم ہوں گے۔ کوئی بھی اہم فیصلہ کرتے وقت کسی تجربہ کار شخص کا مشورہ ضرور لیں۔ آج آپ دفتری ذمہ داریاں بخوبی نبھائیں گے۔ عملہ بھی بھرپور تعاون کرے گا۔ ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ آج کسی خاص کام میں رکاوٹ کی وجہ سے ذہنی تناؤ رہے گا۔ اپنے بارے میں سوچنے اور غور کرنے میں کچھ وقت گزاریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی، جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ آپ کے شریک حیات کے ساتھ جاری اختلاف آج ختم ہو سکتا ہے اور آپ اپنے جذبات کا بخوبی اظہار کر سکیں گے۔ آپ اپنے شریک حیات کی اہمیت کو سمجھیں گے اور اپنے خیالات ان کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آپ اپنی انا کو بھلا کر رشتے کو آگے بڑھانے کی کوشش کریں گے۔ آج آپ کے تعلقات میں ایک نئی شروعات ہوگی اور آپ کو اپنی محبت کو سمجھنے کا موقع ملے گا۔ آج آپ کو اپنے الفاظ سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کا سنہری موقع ملے گا۔ ایکویریس، برج دل۔ خاندانی مسائل کی وجہ سے تعلقات میں جو دوری آئی تھی وہ کسی تجربہ کار رکن کی مدد سے دور ہو جائے گی اور رشتہ پھر سے پیارا ہو جائے گا۔ نامور لوگوں سے میل جول بڑھے گا اور آپ کی شخصیت میں بھی نکھار آئے گا۔ وقت کے مطابق خود کو بدلنے کی کوشش کریں، اس سے مسائل جلد حل ہو جائیں گے۔ کسی بھی منصوبے پر کام کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچ لیں۔ گھر میں بہتری سے متعلق کوئی کام ہوگا۔ سماجی سرگرمیوں میں آپ کا تعاون جاری رہے گا۔ اگر آپ نے کاروبار میں توسیع کے لیے کچھ منصوبہ بنایا ہے تو وہ کام آج ہی سنجیدگی سے کریں۔ مارکیٹنگ سے متعلق کام میں کچھ نقصان ہونے کا امکان ہے۔ ملازمت میں بھی نئے مواقع ملنے کی امید ہے۔ آپ کو اعلیٰ حکام کا تعاون بھی ملے گا۔ گھر میں پرسکون ماحول رہے گا۔ محبت کا رشتہ شادی میں بدلنے کے امکانات ہیں۔ آج آپ کو جلد کے انفیکشن جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کو اپنے ساتھی سے متعلق کچھ مسائل حل کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے۔ اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے آپ کو ان سے بات چیت کرنا ہوگی۔ آپ کو اپنے ساتھی سے سوچ سمجھ کر بات کرنی چاہیے۔ آج کا دن آپ کو اپنی محبت کی زندگی کو مستقل بنانے کا موقع دے سکتا ہے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج آپ بہت سے کاموں میں مصروف رہیں گے اور مالیات سے متعلق کچھ منصوبے بھی بنائے جائیں گے۔ آپ کا کرما پر مبنی ہونا آپ کی قسمت کو مضبوط کر رہا ہے۔ کسی مذہبی یا سماجی تقریب میں حصہ ڈال کر آپ کو دلی خوشی ملے گی۔ اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ محنت کریں گے تو ہی قسمت آپ کا ساتھ دے گی۔ سسرال والوں کے ساتھ خوشگوار تعلقات برقرار رکھنے کے لیے آپ کی توجہ درکار ہے۔ چھوٹی چھوٹی منفی چیزوں کو نظر انداز کریں۔ غیر ضروری اخراجات بڑھ سکتے ہیں۔
انہیں کم کرنا ضروری ہے۔ کاروباری نقطہ نظر سے وقت اچھا ہے۔ خواتین کو اپنے کیریئر سے متعلق خاص کامیابیاں ملنے والی ہیں۔ شراکت داری سے متعلق کاروبار کامیاب ہوں گے۔ شراکت داروں کے ساتھ کاروباری شفافیت کو برقرار رکھنا ضروری ہے۔ خاندانی سرگرمیاں منظم اور اچھے طریقے سے چلتی رہیں گی۔ آج آپ پیشاب کے انفیکشن یا سوجن سے پریشان ہو سکتے ہیں۔ مناسب علاج کرنے کی ضرورت ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پیشنس کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج محبت کے معاملات میں کچھ اختلاف ہو سکتا ہے۔ آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان کچھ چیزوں پر اختلاف ہو سکتا ہے۔ اسے سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنے ساتھی سے بات کریں۔ آج آپ کو اپنے رشتے کی اہمیت کا احساس ہو سکتا ہے اور آپ جان سکتے ہیں کہ آپ کا شریک حیات کتنا خاص ہے۔ یہ ایک سنہری موقع ہے کہ آپ اپنی محبت کے لیے اپنی خاندان کی منظوری حاصل کریں۔ آج اپنے ساتھی سے اپنی محبت کا اظہار کریں اور انہیں اپنی خوشیوں میں شامل کریں۔